ابھی آپ کو ملتان سے اہم خبر دیتے ہیں. ملتان میں ہجوم نے پولیس اہلکار کو اغوا کا سمجھ کر دھو ڈالا, گاڑی بھی تباہ کر دی. سول وردی میں ملبوس پولیس اہلکار نے دکان میں گھس کر اپنی جان بچائی. اہلکار پرائیویٹ گاڑی میں ڈکیتی ملزم کی گرفتاری کے لیے آیا اور ہجوم کے ہتھے چڑھ گیا. اسی بارے میں مزید اپڈیٹس لیں گے اعجاز ترین سے. اعجاز, پولیس اہلکار کی شہریوں کی جانب سے پٹائی کر دی گئی, اپڈیٹ کیجیے. شہریوں نے پولیس اہلکاروں کو پکڑ کر تشدد کا نشانہ بنایا اور انہیں اغوا کار سمجھتے ہوئے انہیں بری طرح نشانہ بنایا. حالانکہ پولیس والے جو ہیں وہ ڈکیتی کے ایک ملزم کو گرفتار کرنے کے لیے گئے ہوتے اور وہ پرائیویٹ کار میں تھے, جس پر جو ہے شہریوں نے گاڑی کی توڑ پھوڑ کر دی, بالکل گاڑی تباہ کر دی اور پولیس اہلکاروں کو جو ہے تشدد کا نشانہ بنایا. کیونکہ پولیس اہلکاروں کو شہریوں نے مبینہ اغوا کار سمجھ دیا تھا, تاہم بعد میں پولیس بھاری نفری وہاں پر پہنچی اور انہوں نے جہاں ہے ان کو جو ہے نجات دلائی. پولیس وہاں پر پہنچی اور جان بچائی. اعجاز ترین.